बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। खुदावंद ने मोमिन को किस चीज़ की ज़मानत दी है? मुफस्सल कहते हैं कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया, खुदावंद मुताल ने मोमिन को एक ज़मानत दी है। मैंने अर्ज़ किया वो ज़मानत क्या है? हज़रत ने फरमाया खुदा ने उसे ये ज़मानत दी है कि अगर वो रबूबियत खुदा, रिसालत व नबुव्वत मोहम्मद और इमामत अली का इकरार करे और जो कुछ उस पर वाजिब हुआ है उसे अदा करे तो अल्लाह ताला उसे अपने जवार में जगह देगा। मैंने अर्ज किया खुदा की कसम ये ऐसी करामत एहतराम है कि करामत पसंद हरगिज इसके मुशाबे नहीं है। इसके बाद हजरत अलैहिस्सलाम ने फरमाया अमल थोड़ा करो और फायदा ज्यादा उठाओ। सवाबुल आमाल सफ़ा 15, बिहारुल अनवार जिल्द 64, सफ़ा 146, हदीस 2। मोमिन का उनसर किस चीज से खल्क हुआ है? स्वालिह बिन सहल कहते हैं कि मैंने हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज किया, आप अलैहिस्सलाम पर कुर्बान हो जाऊं, खुदावंद मुताल ने उनसर वतनियत मोमिन को किस चीज से खल्क किया है? हजरत अलैहिस्सलाम ने फरमाया अंबिया के उनसर वतनियत से, लिहाजा वो हरगिज निजस और आलूदा नहीं होता। शायद इससे मुराद ये है कि वो शिर्क व कुफर से आलूदा नहीं होगा। असूल काफी जिल्द 2, सफ़ा 3, बिहारुल अनवार जिल्द 64, सफ़ा 93, हदीस 12। खुदावंद के कौल फसौफा यातिल्लाहु बिकौमिन की तफसीर क्या है? एक शख्स कहता है मैंने हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से इस आयत फसौफा यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु अज़िल्लतिन अलल मोमिनीना इज़्ज़तिन अलल काफिरीन। बस अनकरीब खुदा एक कौम को ले आएगा जो उसकी महबूब और वो भी उससे मोहब्बत करने वाली, मोमिनीन के साथ खाकसार और काफरीन के सामने सख्त कुदरतमंद है। का मानी और तफसीर पूछी। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया इससे मवाली मुराद हैं। तफसीर अयाशी जिल्द 1, सफ़ा 327, बिहारुल अनवार जिल्द 64, सफ़ा 181। मरहूम अलामा मजलसी इस हदीस शरीफ की वजाहत में फरमाते हैं मवाली से मुराद अजमी हैं। फरमाने खुदा मन जाआ बिल हसनाते फलहू अशरो अमसालिहा से क्या मुराद है? ज़रारा कहते हैं कि मैं हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में था कि उनसे इस आयत मन जाआ बिल हसनते फलहू अशरो अमसालिहा, जो शख्स भी नेकी करेगा उसे 10 गुना अजर मिलेगा के मानी के बारे में सवाल किया कि क्या इन अफराद को भी शामिल है जो वलायत को कबूल नहीं करते हैं या शामी नहीं हैं? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये सिर्फ मोमिनीन के साथ मखसूस है। बिहारुल अनवार जिल्द 64, हदीस 8। क्या मोमिन के लिए रहमत है? इस्माइल बिन अम्मार सैरफी कहते हैं कि मैंने हजरत इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की खिदमत में अर्ज किया, आप अलैहिस्सलाम पर कुर्बान हो जाऊं, क्या मोमिन के लिए रहमत है? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया हाँ। मैंने अर्ज किया किस तरह? इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो कोई मोमिन अपनी हाजत अपने मोमिन भाई के पास लेकर जाता है, दर हकीकत ये खुदा की तरफ से एक किस्म की रहमत है कि जिसे खुदा ने उसकी तरफ भेजा है, उसे इस्तिफादा करने की फुर्सत फराहम की है और उसकी मग़फ़िरत का सबब करार दिया है। बस जब उसने उसकी हाजत पूरी की तो उसने रहमत खुदा को कबूल किया है, और अगर वो उस हाजत को पूरा कर सकने के बावजूद पूरा नहीं करता तो उसने उस रहमत को दुत्कारा और अपने आप को उससे महरूम किया है जो खुदा ने उसकी तरफ भेजी है। खुदावंद उस रहमत को रोज़े क़यामत तक अपने पास ज़ख़ीरा करता है, यहाँ तक कि जिसकी हाजत पूरी नहीं हुई है वो इरादा करे या उसे अपने लिए करार देता है और ख़ुद उससे मुस्तफ़ीद होता है, या उसे अपने आप से दूर करता है और दूसरे की तरफ भेजता है। ए इस्माइल, जब रोज़े क़यामत बर्पा होगी
اور خود اس شخص کو چاہیے کہ اس رحمت کے بارے میں ارادہ کرے اور یہ منزلت اس کے لیے آشکارا ہوئی ہے۔ تیری نگاہ میں وہ اس رحمت کے ساتھ کیا کرتا ہے، کس طرح بھیجتا ہے تاکہ وہ اس سے بہرہ مند ہو۔ اسماعیل نے کہا میں گمان نہیں کرتا کہ وہ اس رحمت کو اپنے آپ سے دور کرے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا گمان نہیں بلکہ یقین کر لو، وہ مذکورہ رحمت کو ہرگز اپنے آپ سے دور نہیں کرے گا اور اپنے علاوہ کوئی اس سے استفادہ نہیں کرے گا۔ اے اسماعیل، جو کوئی اپنی حاجت اپنے اس بھائی کے پاس لے کر جائے جو اسے پورا کر سکتا ہو، لیکن وہ بھائی اس حاجت کو پورا نہ کرے تو خداوند قبر میں اس پر ایک سانپ کو مسلط کر دے گا کہ جو قیامت تک اس کے انگوٹھے کو کاٹتا رہے گا، خواہ روز قیامت وہ میت بخشی جائے یا اسے عذاب دیا جائے۔ اصول کافی جلد 4 صفحہ 206 حدیث 1۔ کیا غیر مومنین کے لیے بھی ثواب ہے؟ یعقوب بن شعیب کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کیا مومنین کے علاوہ اگر کوئی شخص عمل خیر انجام دیتا ہے تو خدا پر ضروری ہے کہ اس کا اسے ثواب دے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا نہیں۔ اصول کافی جلد 4 206 صفحہ حدیث 1۔ کون سی چیز ایمان کے زائل یا پائیدار ہونے کا موجب ہے؟ سعدان کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا کون سی چیز ایمان کو بندے میں محکم کرتی ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا تقوی، گناہوں سے پرہیز۔ میں نے عرض کیا کون سی چیز اسے اس سے باہر نکالتی ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا طمع۔ اصول کافی جلد 3 صفحہ 397 حدیث 5 صفحہ 424 حدیث 12 جلد 4 صفحہ 10 حدیث 4۔ مومن کا مومن پر کیا حق ہے؟ معلّہ بن خنیس کہتے ہیں میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے مومن کے حق کے بارے میں پوچھا۔ امام علیہ السلام نے فرمایا 70 حقوق ہیں، تمہیں صرف 7 حقوق بتاؤں گا کیونکہ میں تجھ پر مہربان ہوں، مجھے ڈر ہے کہ برداشت نہیں کر سکو گے۔ میں نے عرض کیا جی ہاں انشاءاللہ۔ امام علیہ السلام نے فرمایا اگر وہ بھوکا ہے تو تم سیر نہ ہو، وہ برہنہ ہو تو تم نہ پہنو، اس کی رہنمائی کرو اور اس کے لیے ایک قمیص کی مانند ہو کہ جو وہ پہنتا ہے، وہ تمہارے پرانے لباس میں سے ہو، اس کے لیے زبان گویا بنو، اس کے لیے اس کی تمنا کرو جس کی اپنے لیے کرتے ہو۔ اگر تمہارے پاس کوئی کنیز ہے تو اسے فروخت کرو تاکہ وہ اپنا بستر وغیرہ مرتب رکھے اور شب و روز اس کی حاجتیں پوری کرنے کی کوشش کرو۔ جب تم نے ایسا کیا تو پھر اس وقت تم نے اپنی ولایت کو ہماری ولایت اور ہماری ولایت کو ولایت خدا تک پہنچایا ہے۔ اصول کافی جلد 3 صفحہ 248 حدیث 7۔ نمبر 2، معلّہ بن خنیس کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت اقدس میں عرض کیا مومن کا مومن پر کیا حق ہے؟ امام علیہ السلام نے فرمایا 7 حق ہیں جو تمام کے تمام واجب، جو کوئی بھی ان کی مخالفت کرے گا وہ ولایت خدا سے خارج ہوگا اور اس کی اطاعت کو ترک کیا ہے، خداوند کو اس سے کوئی غرض نہیں۔ میں نے عرض کیا آپ علیہ السلام پر قربان ہو جاؤں، وہ بیان کریں کہ وہ کون سے ہیں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا اے معلّہ، مجھے خوف ہے کہ تم وہ انجام نہیں دے پاؤ گے اور محفوظ نہیں کر سکو گے، مجھے خوف ہے کہ جاننے کے بعد ان پر عمل نہیں کرو گے۔ میں نے کہا لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی خدا سے مدد لیتا ہوں۔ امام علیہ السلام نے فرمایا ان حقوق میں سے آسان ترین یہ ہے کہ اس مومن کے لیے وہی چیز پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو اور اس کے لیے اسی چیز کو ناپسند کرو جو اپنے لیے ناپسند کرتے ہو۔ دوسرا حق یہ ہے کہ اس کی حاجت کو پورا کرنے کی کوشش کرو اور اس کی رضایت کے طالب رہو، نیز اس کی بات کی مخالفت نہ کرو۔ تیسرا حق یہ ہے کہ اپنی جان، اپنے مال، ہاتھ پاؤں اور زبان سے اس کے ساتھ تعاون کرو۔ چوتھا حق یہ ہے کہ اس کی چشم،
راستہ، آئینہ اور لباس یعنی اس کے اسرار کے محافظ بنو۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان۔ السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک۔ السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔